قبر اور حشر کی گرمی سے نجات حاصل کیجیے۔ سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقیناً صدقہ اپنے مالک یعنی صدقہ کرنے والے سے قبر کی گرمی کو ختم کر دیتا ہے، اور مومن روز قیامت اپنے صدقے کے سائے میں ہی سایہ حاصل کرے گا۔